السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز میں وسوسوں کا علاج، یہ بات کسی سے مخفی نہیں ہے کہ شیطان انسان کا دشمن ہے جو وسوسے ڈالتا رہتا ہے. ہمارے لیے شریعت کا یہ حکم ہے کہ ہم پوری توجہ اور خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں اور یہ خیال کریں کہ ہم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہیں تاکہ شیطان ہم سے دور ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یقیناً ان مومنوں کے لیے فلاح ہے جو اپنی نماز میں خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں. لیکن جب وسوسے زیادہ پیدا ہونے لگے تو ہمیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا چاہیے. جب نمازی کو نماز کی رکعات کی تعداد میں شک ہو تو کم والی تعداد کو لے لے، یقین پر بنا کرے، نماز کو مکمل کر لے اور پھر آخر میں سلام سے پہلے دو سجدے سہو کر لے. اس طرح سے ہمیں وسوسوں سے چھٹکارا ملے گا انشاءاللہ تعالی. دینی تقریروں اور اسلامی معلومات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. چینل سبسکرائب کرنے کے لیے یوٹیوب پر ٹائپ کریں منصور MANSOOR اسپیس احمد AHMED اسپیس مدنی MADANI. سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس ضرور کریں تاکہ نیا آڈیو اور ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملے.